अस्सलाम वालेकुम। आदिल खुशी यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। इस वीडियो में हम देखेंगे कि तालिबान ने काबिल को इतनी जल्दी फ़तह क्यों कर लिया और 1996 के तालिबान और 2021 के तालिबान में क्या फ़र्क है। तो चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, कहानी का आगाज़ हम शुरू करते हैं 1979 में, जब सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान को इन्वेड कर लिया। अमेरिका को ताज़ा 1975 में वियतनाम में बुरी तरह शिकस्त हुई थी और अमेरिका का ख्याल था कि सोवियत यूनियन ने वियतनाम आर्मी को सपोर्ट किया था, जिसकी वजह से अमेरिकन की इतनी ज़्यादा कैजुअल्टी हुई थी। तो वो इस मौके को अपने लिए एक मौका जान रहा था ताकि वो अपनी शिकस्त का बुरी तरह से सोवियत यूनियन से बदला ले सके। पाकिस्तान में उस वक्त ज़ियाउल हक का मार्शल लॉ था। ईस्ट साइड से इंडिया पाकिस्तान के साइड पे था और दूसरी तरफ पे सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान की सरहद के ऊपर पाकिस्तान के ऊपर आके बैठ गया था। तो उनका ख़्याल था कि रशिया इसके बाद पाकिस्तान पे हमला करेगा और कराची और बलूचिस्तान की बंदरगाहों को हासिल करेगा, ताकि जो सर्द पानियों का उनकी बंदरगाहें जो 6 महीने बंद रहती थी, उससे ये इस रास्ते से अपने मुल्क में तजारत कर सकेगा। अमेरिका को अपनी शिकस्त का बदला लेना था और पाकिस्तान को डर था कि कम्युनिस्ट पार्टी या जो उस वक़्त की सोवियत यूनियन थी, वो कहीं पाकिस्तान पर हमला ना कर दे या पाकिस्तान पे कब्ज़ा ना कर ले। तो दोनों के मफ़ाद एक साथ हो गए। तो अमेरिकन सीआईए और पाकिस्तानी आईएसआई ने मिलकर एक प्लान बनाया सोवियत यूनियन को शिकस्त देने के लिए। तो उसके लिए उन्होंने मुजाहिदीन को तैयार किया। फंडिंग सीआईए और सऊदी अरब कर रहे थे और मिलिट्री इंटेलिजेंस और मिलिट्री सपोर्ट पाकिस्तान की आईएसआई मुजाहिदीन को सपोर्ट कर रही थी। तो आहिस्ता-आहिस्ता वक़्त के साथ-साथ तकरीबन 10 सालों में उन्होंने सोवियत यूनियन को तोड़ के रख दिया। 1989 में अमेरिकन्स और रशियंस के साथ मुआहिदा होता है और 1989 में सोवियत यूनियन की जो फ़ौजें हैं वो वापस चली जाती हैं और तकरीबन 2-3 साल बाद 1991 में सोवियत यूनियन टूट जाती है, जिसमें से सेंट्रल एशियंस की मुल्क आज़ाद हो जाते हैं, जिनमें तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कज़ाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अज़रबैजान और सारे इन मुल्कों को आज़ादी मिल जाती है सोवियत यूनियन से। जैसे ही सोवियत यूनियन टूटती है, अमेरिका का मकसद पूरा हो जाता है, तो उस खित्ते को छोड़ के चला जाता है, जिससे अफ़गानिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के अंदर तकरीबन अफरा-तफरी हो जाती है और अफ़गानिस्तान में सिविल वार शुरू हो जाती है। उस सिविल वार के नतीजे में फिर से लाखों अफ़गानों उसी कंडीशन में पहुँच जाते हैं जो सोवियत यूनियन के इन्वेजन के वक़्त थे। तो तालिबान जो उस वक़्त के मुजाहिदीन थे, वो आहिस्ता-आहिस्ता पूरे अफ़गानिस्तान को कंट्रोल हासिल करने के लिए आहिस्ता-आहिस्ता हमले शुरू कर देते हैं और 1996 में तालिबान पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लेता है। अफ़गानिस्तान के मुकम्मल कंट्रोल के बाद तालिबान शरिया लॉ नाफ़ज़ कर देते हैं। चोरी की सज़ा, हाथ काटना, ज़िना की सज़ा, कोड़े मारना, दुर्रे मारना, पब्लिक हैंगिंग शुरू हो जाती है, हाथ काटना शुरू कर देते हैं, सख्ती हो जाती है, जिसको जो लिबरल और सेकुलर तबका उसको पसंद नहीं करता, मगरब भी उसको पसंद नहीं करता, अमेरिका उसको पसंद नहीं करता। 9/11 के बाद अमेरिका भूखे शेर की तरह अफ़गानिस्तान पर हमला कर देता है अपने नेटो इत्तेहादियों के साथ मिलकर। और पाकिस्तान पे बदकिस्मती से मार्शल लॉ चल रहा होता है मुशर्रफ का और मुशर्रफ को अपनी हुकूमत को मजबूत करने के लिए अमेरिका की सपोर्ट मिल जाती है और अमेरिका की खुशनुदी हासिल करने के लिए वो सारी शराइत मानकर अमेरिका को अपने हवाई अड्डे दे देता है, अपनी सरजमीन दे देता है ड्रोन अटैक करने के लिए, लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए। तो अमेरिका को पाकिस्तान की सपोर्ट के साथ वो पाकिस्तान पर हमले शुरू कर देता है। फ़ज़ाई हमले और ड्रोन अटैक्स पाकिस्तान की सरजमीन से होते हैं। अमेरिका अफ़गानिस्तान पर तकरीबन $3 ट्रिलियन का खर्चा करता है अपने तमाम फ़ौजी साज़ो-सामान के साथ। वो अफ़गानिस्तान को तोड़ा-बोरा बना देता है। तालिबान का कंट्रोल तकरीबन ख़त्म हो जाता है और वो घाटियों में, पहाड़ों में जाकर छुप जाते हैं और अमेरिका समझता है कि उसने पूरे अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा कर लिया और आहिस्ता-आहिस्ता जो तालिबान है वो अपने आप को रीग्रुप करते हैं और अमेरिकन आर्मी के ऊपर और नेटो आर्मी के ऊपर गुएरिला वार शुरू कर देते हैं, जिससे काफ़ी अमेरिकन नुकसान होता है। तकरीबन 2500 अमेरिकन फ़ौजी हलाक हो जाते हैं और तालिबान को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। 20 साल गुज़रने के बाद अमेरिका को एहसास होता है कि ये एक ना ख़त्म होने वाली जंग लड़ रहा है। तो ट्रंप दौर में ये बाकायदा ऐलान कर दिया जाता है कि 2021 में अफ़गानिस्तान से अमेरिकन आर्मी चली जाएगी और बाकायदा जो बाइडेन इसका अमली आगाज़ करता है और 2021 के अंदर फ़रवरी के अंदर तालिबान और अमेरिकन के साथ एक मुआहिदा हो जाता है, जिसमें वो ये ऐलान करते हैं कि सितंबर 2021 में वो अफ़गानिस्तान से अपनी ट्रूप्स निकाल लेते हैं और इसका बाकायदा आगाज़ वो अप्रैल में ऐलान करता है कि ठीक अगस्त के 31 अगस्त तक वो अपनी ट्रूप्स खाली कर लेगा
اسی اعلان کے ساتھ ہی طالبان دوبارہ ری گروپ اور ری جوائن ہونا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ افغانستان پہ جو اضلاع ہیں جہاں پہ ان کا کنٹرول نہیں ہوتا، وہ اپنا کنٹرول بڑھانا شروع کر دیتے ہیں۔ 2021 میں طالبان نے آہستہ آہستہ سب سے پہلے انہوں نے سرحدی علاقوں کو کنٹرول کرنا شروع کیا، اور آہستہ آہستہ انہوں نے شروع کیا ناردرن الائنس کی طرف سے، جو ناردرن علاقے تھے افغانستان کے اوپر، جن کا اس وقت 1996 میں ان کا کنٹرول نہیں تھا۔ سب سے پہلے وہ سارے سرحدی گزرگاہ بند کرتے ہیں ترکمانستان کے ساتھ، تاجکستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ، آہستہ آہستہ پاکستان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ جو ان کا ووہان کوریڈور ہے، اور آہستہ آہستہ پھر وہ سینٹر کی طرف پیش قدمی شروع کر دیتے ہیں۔ امریکہ کا خیال ہوتا ہے کہ انہوں نے افغان آرمی کو ٹرین کر دیا، تقریباً 3 لاکھ وہ افغان آرمی ٹرین کرتے ہیں، اور $90 بلین کی وہ ایک ٹرینڈ آرمی اپنے حساب سے وہ اس کو کر دیتے ہیں۔ ان کا خیال ہوتا ہے کہ 3 لاکھ کی آرمی 75,000 افغان کو شکست دے دے گی، اور ایسا نہیں ہوگا کہ 75,000 طالبان 3 لاکھ کی آرمی پہ ہیوی ہو جائیں گے۔ یہ سارے تجزیہ نگاروں کا خیال ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ کم از کم تقریباً 1 سال سے 1.5 سال تک طالبان کو لگیں گے پورے افغانستان کو قبضہ کرنے کے لیے۔ تمام تجزیوں اور تمام دعووں کے برعکس طالبان تقریباً 1.5 سے 2 ماہ کے اندر پورے افغانستان پہ قبضہ کر لیتے ہیں، اور اگست کے مڈ میں طالبان کابل کے سراؤنڈنگ میں آ جاتے ہیں اور کابل کا گھیراؤ کر لیتے ہیں، اور اشرف غنی کے استعفے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ اشرف غنی شروع میں کہتا ہے کہ نہیں، میں استعفیٰ نہیں دوں گا، میں طالبان کے خلاف لڑوں گا، لیکن اشرف غنی کے مطابق وہ لڑنا نہیں چاہتا تھا۔ کیونکہ اگر طالبان کابل پر حملہ کر دیتے ہیں تو وہاں لاکھوں لوگوں کا خون بہہ جائے گا، تو وہ وہاں سے فرار ہو جاتا ہے، جو کہ ساری کہانی آپ نے میڈیا پہ دیکھ لی ہوگی۔ اشرف غنی کے افغانستان کے فرار ہونے کے بعد طالبان فتح کا اعلان کر دیتے ہیں، اور اگلے ہی دن وہ ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں۔ ذبیح اللہ مجاہد جو کافی عرصے سے طالبان کا ترجمان تھا، اس کی تصویر اور اس کی ویڈیو پہلی بار منظر عام پر آتی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں اس کہانی کے دوسرے پہلو کی طرف کہ 1996 کے طالبان اور 2021 کے طالبان میں کیا فرق ہے۔ 1996 کے طالبان کافی سخت تھے، کافی کٹر تھے، ان کو بالکل ڈپلومیسی نہیں آتی تھی، شریعہ لاء کا مکمل نفاذ تھا، کٹر قسم کے لوگ تھے، وہ انہوں نے بھی اس وقت کی ایک سپر پاور کو شکست دی ہوئی تھی۔ اس طرح آج کے طالبان نے بھی ایک سپر پاور کو شکست دی ہوئی ہے، لیکن اس وقت کے طالبان اور 2021 کے طالبان میں کافی فرق ہے۔ یہ ڈپلومیسی بھی سیکھ گئے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہماری اگلی کوشش ہمیں اپنے آپ کو منوانا ہے، یونائٹڈ نیشن کو ان کو ایکسیپٹ کروانا ہے، تو وہ تھوڑے سے ماڈریٹ اور تھوڑے سے لبرل محسوس ہو رہے ہوتے ہیں۔ وہ عورتوں کے بارے میں بھی ابھی اس وقت تھوڑے سے انہوں نے نرمی دکھائی ہے کہ عورتیں اسکول جا سکتی ہیں اور عورتیں اپنے پروفیشنز میں جا سکتی ہیں۔ اور ایک ویڈیو کے مطابق جو میں نے دیکھی، طالبان جو اس وقت کے میڈیکل سٹاف تھے ان کو انشور کر رہے تھے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں۔ اور اگلے ہی دن آپ دیکھتے ہیں کہ تولو نیوز پر ایک لڑکی فیمیل ایک طالبان لیڈر کا انٹرویو کر رہی ہوتی ہے، جو کہ ایک اچھا قدم ہے۔ جو 1996 میں طالبان نے قبضہ کیا تھا تو سب سے پہلے انہوں نے ایرانین ایمبیسی کے 11 سفارتکاروں کو ہلاک کر دیا تھا، اور اس وقت کا جو پریزیڈنٹ ہے نجیب اللہ کو پبلک ہینگنگ کر دی تھی، لیکن اس وقت کے طالبان نے عام معافی کا اعلان کیا ہے، کسی سفارتکار کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ 2021 کے طالبان نے عام معافی کا اعلان کر دیا ہے۔ عام معافی کے اعلان کے بعد 2-3 روز بعد کابل کے حالات تقریباً نارمل ہو جاتے ہیں، لوگ اپنی دکانیں کھول لیتے ہیں، بچیاں اسکول جانا شروع کر دیتی ہیں، عورتیں بازاروں میں پھر رہی ہوتی ہیں، لوگ احتجاج بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ 2021 کے طالبان احتجاج کو بھی الاؤ کر رہے ہیں۔ افغانستان کا جھنڈا طالبان چینج کرنا چاہتے ہیں، تو لوگوں نے اس کے خلاف مظاہرہ بھی کیا ہے۔ محرم کے جلوس بھی نکالے جا رہے ہیں، جو کہ پچھلے دور میں طالبان الاؤ نہیں کرتے تھے۔ سوشل میڈیا کے مطابق پاکستانی عوام اور پاکستان کے جو سیاستدان ہیں وہ اس سے بڑا خوش ہیں۔ ان کو لگتا ہے کہ افغانستان کی سرزمین جو پہلے انڈیا استعمال کرتا تھا پاکستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے، اب طالبان کی حکومت آنے کے بعد، اور باقاعدہ طالبان نے اس کا اعلان بھی کیا ہے کہ وہ اپنی سرزمین کسی اور کے لیے استعمال کرنے نہیں دے گا، جو کہ اچھی اور خوش آئند بات ہے، پاکستان کے لیے یہ حوصلہ افزا بات ہے۔ اور امید کرتے ہیں کہ افغان طالبان جو پاکستانی طالبان ہیں ان کو سپورٹ نہیں کریں گے، اور پاکستان کے اندر ایک امن ہوگا، اور سی پیک کے منصوبوں پہ کام ذرا تیزی سے ہوگا۔ تو دوستو، جیسا کہ افغانستان کو سپر پاور کا قبرستان کہا جاتا ہے، جس میں یو کے کو بھی شکست ہو گئی تھی، سوویت یونین کو بھی ٹکڑے ٹکڑے کر دیا تھا، آج کا امریکہ جو ہے وہ بھی معاہدہ کرنے پہ مجبور ہو گیا ہے۔ 20 سال کے بعد لگتا نہیں ہے کہ امریکہ کے مفادات مکمل ہو گئے ہیں،
اس نے $3 ٹریلین کا خرچہ کیا ہے۔ $3 ٹریلین از اے ویری ہیوج اماؤنٹ۔ میں امید کرتا ہوں کہ جو طالبان پریس کانفرنس میں باتیں کر رہے تھے وہ اندر سے بھی ویسے ہی ہوں گے۔ افغانوں کو مکمل رائٹس ہوں گے، ان کو بولنے کی آزادی ہوگی، عورتوں کو تحفظ ہوگا، میڈیا آزاد ہوگا، سفارتکار وہاں صحیح طریقے سے اپنے سارے انجام دے سکیں گے، افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے لیے استعمال نہیں ہوگی، القاعدہ کو وہاں بڑھنے نہیں دیا جائے گا، TTP جو تحریک طالبان پاکستان ہے اس کے جو جنگجو ہیں ان کو بھی کنٹرول کیا جائے گا کہ وہ پاکستان میں بدامنی نہ پھیلا سکیں۔ امید کرتے ہیں کہ اس خطے کو اب امن نصیب ہوگا، پورا خطہ جنگ کے بجائے امن کے لیے ہموار ہو جائے گا، لوگ تجارت کر سکیں گے، سینٹرل ایشیا تجارت کر سکے گا، پاکستان سینٹرل ایشیا کے ساتھ تجارت کر سکیں گے، سی پیک کے راستے کھل جائیں گے، لوگوں کو تجارت کے روٹ مل جائیں گے، جو کہ سب کے لیے کارآمد اور فائدہ مند ہے۔ تو امید ہے دوستو کہ آپ کو یہ پوری کہانی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اپنا خیال رکھیے اور ہمارے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔